بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل المواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. عزیز طلبہ اکرام، سبق نمبر 178 آیت نمبر 189 کا درس ہے، اور اس سبق کا عنوان ہے کہ روزے کے اور حج کے اوقات کا بیان، ذکر الاوقات. یسالون کا ترجمہ، پوچھتے ہیں آپ سے عن الاہلہ، چاندوں کے بارے میں. ابتدا شروع شروع میں جو چاند نظر آتے ہیں، کہہ دیجئے کہ یہ وقت مقرر کرنا ہے لوگوں کے لیے اور حج کا موسم معلوم کرنا ہے. اور نیکی یہ نہیں ہے کہ تم آؤ اپنے گھروں کو گھروں کی پیٹھ سے، اور لیکن نیکی وہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرے کوئی شخص اور آؤ اپنے گھروں کو دروازوں سے اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اس آیت میں چاند کے حکم کا ذکر ہے کہ چاند جو ہے یہ رمضان کے روزے اور حج اور آپس میں معاملات اور تجارت جو ہے نا، اس کو اوقات کے ساتھ، ان کے اوقات کا بیان ہے. تو آیت کا ماقبل سے ربط یہ تھا کہ چونکہ ماقبل میں سوم کا ذکر ہے، تو ابھی سوم کے لیے وقت جو ہے وہ شمسی نہیں ہوگا بلکہ قمری حساب سے اس کا حساب کیا جائے گا. اس طرح ماقبل میں مالوں کا ذکر تھا کہ مال کو صحیح طریقے سے تقسیم کیا جائے اور حرام اور ناجائز طریقے سے مال کو نہ استعمال کیا جائے. تو مال کے لین دین میں بھی وقت کا بیان کرنا ضروری ہے، اس میں نیٹا ہوتا ہے، تو اس کے لیے اس کی اوقات کا بیان ہے کہ تاریخ اور حساب جو ہے وہ شمسی نہ ہو، قمری حساب سے اس کی تاریخ کو لیا جائے. تو اس کا ذکر ہے یعنی اوقات توقیت. گویا کہ احکام شریعہ کے لیے خصوصاً حج ہو گیا، ماہ رمضان المبارک کے روزے ہو گئے اور دوسرے اموال جو ہے، ان کے لیے توقیت یعنی وقت کا مقرر کرنا اور بیان کرنا ضروری ہے، اس لیے آیت میں اس کا ذکر ہے. یسالون کا، پوچھتے ہیں آپ سے عن الاہلہ، چاندوں کے بارے میں. اہلہ جمع ہلال کی ہے، اور ہلال اس چاند کو کہتے ہیں جو ابتدا میں چھوٹا چاند ہوتا ہے، یعنی چھوٹا سا ہوتا ہے، تین دن، دو دن، چار دن کا. اور ہلال اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ ہلال بمعنی رفع الصوت کے ہے. تو شروع میں جب لوگ چاند دیکھتے ہیں تو آواز اٹھاتے ہیں اور ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ دیکھو وہ چاند نظر آ رہا ہے. یسالون کا، یہ پوچھنے والے کون ہے؟ تو اس میں قول ہے کہ یہ صحابہ اکرام نے پوچھا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ چاند چھوٹا کیوں ہوتا اور بڑا کیوں ہوتا، اس کی کیا حکمت ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ یہودیوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا ہے اور بطور امتحان کے پوچھا ہے کہ یہ چاند چھوٹا اور بڑا جو ہوتا ہے، اس کی اندر کیا حکمت ہے اور کیا فلسفہ ہے. تیسرا قول یہ ہے کہ اصل میں یہ سوال یہودیوں نے صحابہ کرام سے کیا ہے اور ان کو خاموش کرنے کے لیے کہ چاند کے چھوٹے اور بڑے ہونے کی وجہ اور سبب آپ بتائیں. تو پھر صحابہ کرام نے یہی سوال نبی علیہ السلام سے کیا ہے. یہ تیسرا قول زیادہ مناسب ہے اور اصح معلوم ہوتا ہے. اس میں دونوں باتیں آ جائے گی کہ صحابہ اکرام نے بھی سوال کیا ہے، اور اصل میں سوال یہودیوں نے کیا صحابہ اکرام سے، اور صحابہ اکرام نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سوال کیا ہے. تو اگر سوال صحابہ اکرام کا ہو تو معنی یہ ہے کہ صحابہ اکرام نے حکمت پوچھی ہے کہ چاند کے چھوٹے اور بڑے ہونے کی حکمت کیا ہے. لما تبدو صغیرہ ولما تکونو، کہ جب شروع میں چھوٹا کیوں ہوتا اور پھر آخر میں جل کر بڑا کیسے ہو جاتا ہے. تو جواب بھی حکمت کی بنا پر ہے. اور اگر یہود کی طرف نسبت کی جائے تو یہود نے سوال کیا ہے، تو پھر ان کو، کیونکہ یہودی لاجانی اور ایسے بے فضول قسم کے سوالات کرتے تھے، تو ان کو جواب دیا ہے حکمت کا. سبب کے بارے میں انہوں نے سوال کیا تھا کہ اس کی سبب اور وجہ کیا چھوٹے اور بڑے ہونے کی، تو جواب دیا ہے کہ سبب کو کیا ہے، مادہ پرستی کو چھوڑو، اصل چیز ہے اس کی حکمت. تو حکمت کے ساتھ جواب دیا ہے کہ وہ اوقات ہے لوگوں کے لیے اور حج کے موسم معلوم کرنا ہے.
یسألونک آپ پوچھتے ہیں آپ سے عن الاہلہ چانوں کے بارے میں قل کہہ دیجئے ہی مواقیت مواقیت جمع ہے میقات کی اور میقات کہتے ہیں کسی چیز کا وہ آخری حد بیان کرنا آخری وقت کہ اس کا آخری وقت یہ ہے جو آخری تاریخ ہے تو معنی یہ ہوگا قل کہہ دیجئے ہی یہ چاند جو ہے مواقیت تو وقت مقرر کرنا ہے اور بیان کرنا ہے للناس سے للناس معنی لمعاملاتہم ولمتاجرہم لوگوں کے معاملات اور لوگوں کی تجارت اور لوگوں کے لین دین نکاح وغیرہ روزہ اور مختلف قسم کے جو لوگوں کے حالات ہیں ان کے بیان کرنے کے لیے والحج اور خاص کر حج کا موسم بھی اس کے ذریعے سے معلوم ہوتا ہے گوئے کہ یہ رد ہے یہودیوں کے اوپر کہ وہ نسی کا حکم رکھتے تھے کہ نسی بمعنی تاخیر کہ عشر الحج کے اندر اگر انہوں نے حج نہ کیا تو مثلا شوال ذوالقعدہ نہ تو وہ کہتے تھے کہ اس کو پیچھے کر لیں گے ایک مہینہ سفر کی طرف لے جاتے تھے سفر سے محرم کی طرف پیچھے لے گئے اس طرح اس سے پیچھے کر دیا تو تاخیر کرتے تھے حج کے موسم میں تو اس پر رد ہے کہ یہ تاخیر جائز نہیں ہے بلکہ حج کا وقت معلوم کرنے کے لیے وہ اوقات مقرر اور معین ہیں وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا اور ایک اور رسم پر بھی رد کیا جا رہا ہے جیسے کہ حج کی رسم ہے ان کے اندر کہ اس میں نسی یعنی تاخیر کرتے تھے حج کے تاریخوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے اسی طرح حج کے موسم میں ایک اور رسم بھی تھی اور وہ رسم یہ تھی کہ حج کے احرام کے لیے جاتے گھر سے تو واپس جب آتے تھے گھر کے دروازے سے نہیں آتے تھے بلکہ گھر کے پیٹھ کے پیچھے سے دیوار کو سوراخ کر کے یا چھت کی طرف سے آتے تھے اور اس کو ثواب سمجھتے اور نیکی سمجھتے اور یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ جب ہم گھر سے نکلے احرام باندھ کر تو ہمارے گناہ جو ہے وہ دروازے کے ساتھ لگ گئے اور ہم پاک ہو کر نکل گئے اب دوبارہ دروازے سے نہیں آتے کیونکہ آئے تو وہ گناہ دوبارہ ہمارے ساتھ چمٹ جائیں گے اس لیے دیوار کو پیچھے سے سوراخ کر کے آتے تھے تو اس رسم کے اوپر بھی رد کیا گوئے کہ ان کی دو رسمیں ہو گئی ایک حج کے موسم میں نسی یعنی تاخیر کرنا حج کی تاریخ کو پیچھے کرنا اور بل حج کے اندر اس کا رد ہے اور دوسرا اس رسم کے اوپر کہ یہ نیکی نہیں ہے کہ حج کے لیے جاؤ اور تو واپس آؤ تو دیوار کو پیچھے سے پھاڑ کر آؤ بلکہ دروازے سے آنا یہ صحیح طریقہ ہے وليس البر اور نیکی یہ نہیں ہے کہ بأن تأتوا البيوت کہ تم آؤ گھروں کو من ظہور یا ان کی پیٹھ سے ولكن البر لیکن کامل نیکی بر من اس آدمی کی نیکی ہے اتقا من اطاع جو اللہ کے قانون کو مانے اور اطاعت کرے وأتوا البيوت آؤ اپنے گھروں کو من ابوابها ان کے دروازوں کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ گھر کو پیٹھ کی پیچھے سے آؤ اور وَاتَّقُوا اللَّهَ اللہ سے ڈرتے رہو مان اللہ کی اطاعت کرو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اس آیت کے اندر اور بھی بہت سارے مسائل معلوم ہیں علماء نے لکھا ہے کہ علم جو ہے وہ جاہل لوگوں سے نہیں پوچھنا بلکہ علماء سے جو قرآن و حدیث کے ماہر ہیں اور ان سے اس مسئلے کو پوچھنا ہے جیسے کہ دروازے گھر کو دروازے کی طرف سے آیا جاتا ہے پیٹھ کی طرف سے آنا یہ درست نہیں ہے تو اسی طرح علم کا جو راستہ ہے علم کا جو باب ہے دروازہ ہے علم کا باب اور دروازہ وہ علماء ہے عوام اور جاہل اور ان پڑھ لوگ نہیں ہیں اسی طرح ساتھ ساتھ یہ حکم بھی ہے کہ شریعت نے ہر کام کا جو طریقہ بتایا ہے تو اس طریقے سے اس کام کو کیا جائے تو وہ ثواب بنے گا اگر شریعت کے طریقے سے ہٹ کر دوسرے طریقے سے کیا گیا تو گویا کہ شرعی احکام اور عقائد اور معاملات کو ان کے دروازوں کی طرف سے نہ آیا گیا بلکہ الٹے طرف سے ان کو کر دیا گیا ذکر ہے دعائیں ہیں اور نماز عبادات جو ہے تو یہ معنی ہوگا گویا کہ بدعت کہتے ہیں اسی کو کہ شریعت کے طریقے کو تبدیل کر لے اسی طرح یہ بھی ہے کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ کسی چیز کو اعتقاد کر لینا اور اس کو ثواب سمجھنا جبکہ اس میں دلیل شرعی موجود نہ ہو تو وہ ثواب نہیں بنے گی چاہے وہ آدمی اس کو کتنا اس کو درجہ قربت دے وَإِن تَقَرَّبَهَا مُتَقَرِّبٌ کہ لم یکن قربتن وہ عبادت نہیں ہوگی اگرچہ اس کو کوئی متقرب عبادت کرنے والا عبادت سمجھے جبکہ اس میں دلیل شرعی موجود نہ ہو اور طریقہ شرعی موجود نہ ہو گویا کہ ان ایسی رسم رواج اور بدعت کے اوپر اس آیت میں رد ہے آیت کا ماقبل سے ایک ربط تو یہ ہو گیا کہ والحج میں رسم حج کے اندر جو نسی کی رسم تھی تاخیر کرتے تھے اس پر رد کیا تو ساتھ ساتھ میں یہ دوسری رسم پر بھی رد کر دیا یا یہ کہ سوال کے اندر اصل میں دو چیزیں موجود تھیں
ایک سوال یہ تھا کہ چاند کے بارے میں پوچھا گیا کہ چاند کا کیا حکم ہے، اور دوسرا سوال یہ کیا گیا کہ ہم جو گھروں کو دروازے سے نہیں آتے دیوار سے آتے ہیں اس کا کیا حکم ہے، تو ان دونوں سوال کا جواب اس آیت میں دے دیا گیا۔ کیونکہ سوال کے اندر مناسبت نہیں ہے، سوال دو چیزیں اور دو مختلف چیزیں ہیں، تو اس لیے جواب بھی دونوں کا دیا جاتا ہے تو جواب میں پھر مناسبت نہیں رہتی، گویا کہ اس کا یہ ربط ہو گیا ماقبل کے ساتھ۔ ایک رسم جو پہلے حج کی تھی اس پر رد کیا، اور یہ دوسری رسم پر رد کیا، اور دو سوال جو غیر مناسب تھے ان کا جواب بھی غیر مناسب طور پر دیا جاتا ہے۔ پھر یہ نہیں کہ آپ جواب کی مناسبت پیش کریں۔